बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। खानाए काबा और मदीनाए मुनव्वरा इस दुनिया के ऊपर मुक़द्दस तरीन मकामात हैं जहाँ पर अल्लाह ताला के फ़रिश्ते हर वक्त मौजूद रहते हैं, और ये मकामात ऐसे हैं जिनकी हिफाजत खुद अल्लाह ताला फरमाता है। दिन रात अल्लाह ताला की रहमत और बरकत इन जगहों पर नाजिल होती है। यही वजह है कि इन मकामात पर आए दिन कोई ना कोई मौजज़ात देखने को मिलते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा ही मौजज़ा का वाक़या सुनाने जा रहे हैं जिसको सुनकर के आप दंग रह जाएंगे और आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। अल्लाह ताला की कुदरत का करिश्मा और मौजज़ा गुज़िश्ता रमज़ान में देखने को मिला है। ये मौजज़ा क्या है, जानने के लिए इस वीडियो को आखिरी तक ज़रूर से देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो अभी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलती रहे। वीडियो को लाइक करें और शेयर कर दें, और हमारी तमाम बहनें और भाइयों से गुजारिश है कि दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआ में शामिल होने के लिए अपना नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और हमारी दुरूद पाक की महफिल का हिस्सा बनें। प्यारे दोस्तों, मक्का और मदीना में आए दिन ऐसे मौजज़ात देखने और सुनने को मिलते हैं जिनके बारे में सुन करके, जिनको देख करके इंसान का ईमान ताज़ा हो जाता है और इंसान बेइख्तियार अल्लाहु अकबर बोल उठता है। तो आइए आपको ये मौजज़ात वाक़या बताते हैं। कहते हैं कि रमज़ान के महीने में काजी का बेटा इफ्तारी का कुछ सामान लेने के लिए सड़क क्रॉस कर रहा था कि अचानक एक पाकिस्तानी ड्राइवर के ट्रक के जद में आ गया और उसको फ़ौरन एम्बुलेंस में अस्पताल पहुंचाया गया, लेकिन वो जख्मों की ताप न सह सका और अल्लाह को प्यारा हो गया। ये नौजवान MBBS का स्टूडेंट था और एक साल बाद में इसने स्पेशलाइजेशन के लिए अमेरिका जाना था। वालिदैन का इकलौता बेटा था जिससे वालिदैन को बहुत ज़्यादा प्यार था। इस नौजवान के वालिद का नाम काजी अब्दुल अजीज़ है, जिसको इस बात का सख्त सदमा हुआ। पाकिस्तानी ड्राइवर को पुलिस स्टेशन ले जाया गया और उसने अपनी गलती का एतराफ़ कर लिया। उसका केस अदालत चला गया। अदालत ने फैसला सुनाया कि 50 लाख रियाल की दियत के लिए इस ड्राइवर को माफ़ किया जाएगा। लेकिन दोस्तों, एक गरीब पाकिस्तानी इतनी बड़ी रकम कहां से अदा कर सकता था? उसके बीवी बच्चे पाकिस्तान में थे और 4-5 माह तक उनको खर्चा ना मिला तो उन पर फाकों की नौबत आ गई थी। दोस्तों, कहते हैं कि एक पाकिस्तानी ने जब अदालत का फैसला सुना तो उसने उस ड्राइवर की मदद करने का अज़म लिया कि उसकी मदद ज़रूर करेगा। हालांकि ये भी एक गरीब शख्स था और मदीनाए मुनव्वरा में कई सालों से सफाई का काम कर रहा था। उसकी तनख्वाह 800 रियाल थी, लेकिन उसने उस ड्राइवर की मदद के लिए चंदा करना शुरू कर दिया और लोगों के पास जाता और सवाल करता रहा, लेकिन कोई भी 100 या 500 रियाल से ऊपर न देता था और 50 लाख की एक बड़ी रकम थी। प्यारे दोस्तों, ये पाकिस्तानी जो कि मदीने की साफ़ सफाई का काम करता था, तो इसने मस्जिद नबवी के इमाम से बात की और मदद के लिए दरख्वास्त की। इमाम साहब ने पहले तहकीकात करवाई, क्या हकीकत में ये किसी कैदी की मदद करना चाह रहा है। जब तहकीक से इमाम साहब को मालूम हो गया तो उन्होंने अपने तरीके से लोगों से बात की और इमाम साहब के कहने पर लोगों ने बड़ी बड़ी रकम दी। अब कुछ ही अरसे में दियत के 50 लाख की रकम पूरी हो गई।
اب یہ پاکستانی مسجد نبوی کے امام صاحب اور کچھ لوگوں کو ساتھ لے کر کے قاری عبدالعزیز کے گھر پہنچا تاکہ دیت کی رقم دے کر کے اس ڈرائیور کی معافی کی درخواست کرے۔ قاضی صاحب کے گھر پہنچ کر کے یہ لوگ قاضی صاحب کی بیٹھک میں موجود تھے۔ امام صاحب نے صبر والا اور معاف کرنے والوں کی فضیلت بیان کی۔ قاضی صاحب بھی بیان سن رہے تھے۔ پھر اس پاکستانی نے اور امام صاحب نے قاضی صاحب کو ایک سائڈ پر بلا کر کے رقم پیش کی اور ان سے اس ڈرائیور کو معاف کرنے کی درخواست کی۔ قاضی صاحب کیونکہ اپنے بیٹے سے بہت پیار کرتے تھے اور وہ اس کا صدمہ بھلا نہیں پا رہے تھے، تو یہ کہہ کر اندر چلے گئے کہ میں نے اپنے بیٹے کے خون کا سودا کیسے کر سکتا ہوں۔ یہ پاکستانی کافی پریشان ہو گیا۔ البتہ کچھ دیر کے بعد قاضی صاحب واپس لوٹے اور کہنے لگے، میں اللہ کی رضا کے خاطر اس ڈرائیور کو معاف کرتا ہوں، اور رقم لینے سے انکار کر دیا۔ یوں قاضی صاحب نے عدالت میں جا کر اپنا فیصلہ سنایا اور اس ڈرائیور کو معاف کرا دیا۔ یہ پاکستانی ڈرائیور واپس اپنے بیوی بچوں کے پاس لوٹ آیا۔ تو دوستو کہتے ہیں کہ زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا کہ قاضی صاحب کی بیوی کو فالج ہو گیا اور ڈاکٹر نے کافی علاج بھی کیا، لیکن قاضی صاحب کی بیوی صحت یاب نہ ہو پائیں۔ آخر قاضی عبدالعزیز نے عمرہ کرنے کا فیصلہ کیا اور اپنی بیوی کو بھی ساتھ لے گئے۔ وہ اپنی بیوی کو ویل چیئر پر طواف کرانے لگے۔ ابھی پہلا چکر مکمل ہوا تھا اور قاضی صاحب دل ہی دل میں اللہ سے دعا کرنے لگے۔ اپنی بیوی کی صحت یاب کے لیے وہ دعا مانگ رہے تھے۔ پھر قاضی صاحب اللہ سے مخاطب ہو کر کہا، یا اللہ، تو نے مجھ سے میرا بیٹا لے لیا، میں نے صبر کیا، یا اللہ پھر میرے گھر پر مسجد نبوی کے امام آئے اور مجھ سے اس شخص کی معافی کا سوال کیا جس کی وجہ سے میرا بیٹا اس دنیا سے رخصت ہوا۔ یا اللہ میں نے تیری رضا کے خاطر اس ڈرائیور کو معاف کر دیا۔ یا اللہ اگر تیرے حامد اس نیکی کی کوئی موقت ہے تو اس کے عوض میری دعا قبول فرما لے اور میری بیوی کو صحت یاب فرما دے۔ کہتے ہیں ابھی دوسرا چکر مکمل نہیں ہوا تھا کہ قاضی صاحب کی بیوی کی حالت اچھی ہونے لگی اور تیسرے یا چوتھے چکر میں اس کی بیوی نے لڑکھڑاتی زبان کے ساتھ کہا، میں اپنے پاؤں پر چل کر کے طواف کرنا چاہتی ہوں، اور باقی کے چکر قاضی صاحب کی بیوی نے اپنے پیروں پر چل کر کے مکمل کیے، اور پھر قاضی صاحب کی بیوی کی زبان بھی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو گئی۔ جس مرض کے بارے میں ڈاکٹر نے کہا تھا کہ یہ لا علاج ہے، وہ دعا کی برکت سے، خانہ کعبہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا۔ اس عورت کو اللہ تعالیٰ نے شفا عطا فرما دی۔ دوستو یہ تو اللہ تعالیٰ کا فرمان بھی ہے کہ جب کوئی بیمار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ ہی اس کو شفا عطا فرماتا ہے۔ یہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے کہ جب چاہتا ہے جو چاہتا ہے وہ کر دیتا ہے، تو لا علاج مرض کا علاج فرما دیتا ہے۔ پیارے دوستو یہاں جو اصل کمال ہے وہ قاضی صاحب کے صبر اور ان کا قتل کے جرم کو معاف کرنا ہے، اور اس نیکی کے وسیلے سے اللہ پاک نے قاضی صاحب کی دعاؤں کو قبول فرما لیا۔ یاد رکھیں اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں اور معاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے یہاں ان لوگوں کا بڑا مقام مرتبہ ہے۔ پیارے دوستو معافی خوبصورت عمل ہے، چاہے کسی سے معافی مانگنا ہو یا کسی کو معاف کرنا ہو، لیکن افسوس ہے کہ ہمارے معاشرے میں معافی مانگنا اور معاف کرنا دونوں کو انا کا مسئلہ بنا کر کے پیش کیا جاتا ہے، جبکہ ہمارے مذہب میں غلطیوں کی معافی مانگنا اور دوسروں کی غلطیوں کو معاف کر دینا بہت اچھا عمل سمجھا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ معافی کا یہ عمل انسانیت کے جذبے کی تکمیل ہے، اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اللہ پاک معاف کرنے والا ہے
اور معاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ پیارے دوستوں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مثال آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے دشمنوں کو، منافقین کو، اپنے ساتھ زیادتی کرنے والے اور ناانصافی کرنے والے لوگوں کو دل سے معاف فرما دیا کرتے تھے۔ ان کی ایک دعا پر لوگوں کو سزا مل سکتی تھی، لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی کے حق میں بد دعا نہیں کی، ہمیشہ دل بڑا کیا اور معاف کرنے کو خوشی محسوس کی۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم بھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چل کر کے لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں، اسی میں راحت ہے۔ بے شک دل نہ مانے، مشکل لگے، تکلیف ہو، لیکن آپ نے پھر بھی معاف کر دینا ہے، کیونکہ روز محشر آپ کو اپنے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنا منہ دکھانا ہے، تو ان کی خوشی کے لیے سب کو معاف کر دیجیے۔ یقین جانیے، لوگوں کو معاف کرنے سے آپ دوسرے سے زیادہ خود پر احسان کرتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی، آپ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجیے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، اللہ حافظ۔